अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, ख्वाबों का ताल्लुक रूहानी दुनिया से होता है। कुछ ख्वाब ऐसे होते हैं जो अल्लाह की तरफ से इशारा होते हैं। अल्लाह आपको इशारे दे रहा होता है। जब भी किसी इंसान पर कोई रूहानी अमल किया जा रहा होता है, तब तब अल्लाह आपको इशारे देना शुरू कर देता है, ताकि हम उन ख्वाबों को समझकर अपने आप को रूहानी तौर पर मजबूत कर लें और अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो जाएं। अगर आपको एक ही जैसे ख्वाब बार बार आते हैं और उन ख्वाबों के आने के बाद आप उन ख्वाबों को सोचते हैं और बेचैन हो जाते हैं कि ये ख्वाब मुझे क्यों आया, तो किसी अहले इल्म से उस ख्वाब की ताबीर ज़रूर पूछें। आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ख्वाब शेयर करूंगी कि अगर ये ख्वाब आए तो इसका मतलब है कि आप पर कोई शैतानी अमल करवाया जा रहा है। आजकल के दौर में जादू बहुत आम हो चुका है और जादूगर बहुत सस्ते, थोड़े से पैसों के पीछे वो लोगों की जिंदगियां तबाह कर देते हैं। अपनी हिफाजत हमें खुद करनी है, इसलिए अगर आपको ये ख्वाब मुसलसल आए तो उन्हें हरगिज नजरअंदाज ना करें। पहला ख्वाब, अगर आपको ख्वाब में सांप और बिच्छू नजर आए और ऐसे ख्वाब बार बार आए तो इसका मतलब है कि कोई दुश्मन आपके पीछे लगा है और आपको नुकसान पहुंचाना चाहता है। और अगर आप ये देखें कि किसी सांप ने आपको डस लिया है तो इसका मतलब है कि दुश्मन अपने मकसद में कामयाब हो गया है। मैं फिर से एक बात दोहराऊंगी कि आपको मुसलसल ऐसे ख्वाब आए तो आपका परेशान होना बनता है, वरना अक्सर इंसान जब किसी परेशानी या डिप्रेशन में होता है तब भी इस तरह के ख्वाब आ जाते हैं। और अगर आप सांप को मार दें तो उसे दुश्मन पर गलबा या मुश्किल से निजात की अलामत समझा जाता है। लेकिन अगर सांप सिर्फ नजर आए और नुकसान ना पहुंचाए तो ये किसी खौफ, जहनी परेशानी या जिंदगी के किसी चैलेंज की तरफ भी इशारा हो सकता है। लेकिन जादू के मसले में सांप एक बुनियादी निशानी है। दूसरा ख्वाब, ख्वाब में बार बार काले कुत्ते या किसी और काले जानवर का देखना, जैसे काली भैंस वगैरह, इन चीजों को अपने पीछे भागते देखना मनफी तवानाइयों की अलामत हो सकता है। और ऐसे जानवरों का खुद पर हमला करते देखना भी दुश्मन के हमला करने की निशानी हो सकती है। तीसरा ख्वाब, अगर बार बार ऐसा महसूस हो कि कोई आपका ताक़ुब कर रहा है और आप बच नहीं पा रहे, तो ये भी दुश्मन की अलामत है। ये इस बात की अलामत है कि दुश्मन मौका की तलाश में है कि आप पर हमला कर सके, क्योंकि जब हम नमाज और कुरान पढ़ते हैं तो दुश्मन मुख्तलिफ तरीकों से हमला आवर होने की कोशिश करता है, लेकिन कामयाब नहीं होता। और जैसे ही हम जरा सी कोताही करते हैं तो दुश्मन कामयाब हो जाता है। ये अलामात जादू के लिए इसलिए समझी जाती हैं क्योंकि जादू में हमारा दुश्मन सामने नहीं होता, बल्कि छुपा होता है। आम दुश्मन का तो सबको पता होता है और वो खुल्लम खुला दुश्मनी करता है, लेकिन जादू वाले दुश्मन छुप कर वार करते हैं और बज़ाहिर आपके दोस्त होते हैं और आपके इर्द गिर्द होते हैं। चौथा ख्वाब, अगर कोई शख्स बार बार ख्वाब में कब्रिस्तान, सुनसान रास्ते, वीरान घर, खंडरात या ऐसी जगह देखे जहां खौफ, उदासी और खामोशी का एहसास हो, तो वो ख्वाब उसे परेशान कर सकता है। अगर ऐसे ख्वाब बार बार आए और उनके साथ हकीकत में भी गैर मामूली अलामात मौजूद हों, जैसे बिला वजह घबराहट, इबादत में दिल ना लगना, मुसलसल डरावने ख्वाब आना या जिंदगी में गैर मामूली रुकावटें महसूस होना,
تو اس صورت میں روحانی رہنمائی لینا مناسب ہو سکتا ہے۔ اگر آپ خواب میں خود کو قبرستان میں اکیلا چلتے ہوئے دیکھیں، قبروں کے درمیان بھٹکتے رہیں یا کسی انجانی آواز کی طرف کھنچے چلے جائیں، تو ایسی صورت میں گھبرانے کے بجائے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں۔ سونے سے پہلے آیت الکرسی، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنے کی عادت بنائیں۔ صبح و شام کے مسنون اذکار کا اہتمام کریں اور اللہ تعالیٰ سے اپنی حفاظت کی دعا مانگیں۔ پانچواں خواب۔ اگر کوئی شخص بار بار خواب میں خود کو کسی اونچی عمارت، پہاڑ، سیڑھی یا چھت سے گرتا ہوا دیکھے، یا یہ محسوس کرے کہ اس کے پاؤں پھسل گئے ہیں اور وہ سنبھل نہیں پا رہا، تو ایسے خواب انسان کو خوفزدہ کر سکتے ہیں۔ اکثر لوگ ایسے خواب سے گھبرا کر جاگ جاتے ہیں اور کافی دیر تک دل کی دھڑکن تیز رہتی ہے۔ بعض اوقات یہ ذہنی دباؤ، بے چینی، مستقبل کے خوف یا زندگی کے مسائل کی وجہ سے بھی آتے ہیں۔ لیکن اگر یہ خواب بار بار آئیں اور ان کے ساتھ دیگر غیر معمولی علامات بھی موجود ہوں، تو روحانی رہنمائی لیں اور ذکر، اذکار اور نماز کی پابندی کریں۔ چھٹا خواب۔ کیا کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ خواب میں آپ کسی بہت بڑے خطرے میں ہوں؟ آپ پوری طاقت سے چیخنا چاہتے ہوں، کسی کو آواز دینا چاہتے ہوں، مدد کے لیے پکارنا چاہتے ہوں، لیکن آپ کی آواز ہی نہ نکلے۔ جتنا زور لگائیں اتنا ہی محسوس ہو کہ زبان بند ہو گئی ہے، جسم حرکت نہیں کر رہا اور آپ بے بس ہو چکے ہیں۔ بہت سے لوگوں میں یہ کیفیت نیند کے دوران ہونے والی ایک جسمانی حالت، سلیپ پیرالائسس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے۔ اگر یہ کیفیت بار بار پیش آئے اور اس کے ساتھ مسلسل ڈراؤنے خواب، عبادت سے شدید نفرت، بلا وجہ خوف یا دیگر غیر معمولی علامات بھی ہوں، تو اپنا روحانی علاج ضرور کروائیں۔ ساتواں خواب۔ کیا آپ کو بار بار ایسا خواب آتا ہے کہ کوئی خوفناک سایہ آپ کے کمرے میں کھڑا ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی عجیب و غریب شکل خاموشی سے آپ کو دیکھ رہی ہے؟ یہ باتیں آپ کو ڈرانے کے لیے نہیں بلکہ آپ کی حفاظت کے لیے بتائی جا رہی ہیں، اور ان باتوں میں زندگی کے تجربات شامل ہوتے ہیں، ورنہ کوئی بلا وجہ ایسی باتیں آپ سے کیوں کرے گا؟ بعض لوگ خواب میں ایسے چہرے دیکھتے ہیں جنہیں وہ پہچان نہیں پاتے، اور ایسے خواب انسان کو اس قدر ڈرا دیتے ہیں کہ وہ اچانک نیند سے جاگ جاتا ہے، دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، پورا جسم پسینے سے بھیگ جاتا ہے۔ اکثر ایسے خواب اور وجہ سے بھی آتے ہیں، لیکن اگر بار بار ایسے خواب آئیں اور زندگی میں معاملات بھی ایسے چل رہے ہوں کہ آپ کو خود کو محسوس ہو کہ کچھ نہ کچھ غلط ہو رہا ہے زندگی میں، تو آپ کو ایسے خوابوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ آٹھواں خواب۔ اگر آپ کو خواب میں بار بار ایسے لوگ آئیں جو دنیا سے جا چکے ہیں، تو یہ بھی نیگیٹو انرجی کی علامات ہیں۔ جو نزدیکی اور پیارے لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں، ان کا خواب میں آنا تو محبت کی علامت ہے، لیکن اکثر خواب میں ایسے لوگ اور رشتہ دار آتے ہیں جن کے بارے میں آپ زیادہ نہیں سوچتے، اور آپ اٹھنے کے بعد سوچتے ہیں کہ یہ رشتہ دار یا دوست جو فوت ہو گیا ہے، یہ میری خواب میں کیوں آیا ہے، حالانکہ میں نے تو کبھی ان کے بارے میں نہیں سوچا۔ اگر ایسے خواب مسلسل اور بار بار آئیں اور اس کے ساتھ دیگر غیر معمولی علامات بھی موجود ہوں، جیسے بلا وجہ شدید گھبراہٹ، عبادت میں دل نہ لگنا، مسلسل ڈراؤنے خواب آنا، یا زندگی میں غیر معمولی مشکلات، تو پھر کسی مستند عالم دین سے رہنمائی لینا مناسب ہے۔ اگر آپ کو
اس قسم کے خواب بار بار آتے ہیں تو سونے سے پہلے وضو کریں، آیت الکرسی پڑھیں، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس 3 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں اور اللہ تعالیٰ سے حفاظت کی دعا مانگیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سکھائی ہوئی صبح و شام کی دعاؤں کا بھی اہتمام کریں، کیونکہ مومن کی سب سے بڑی حفاظت اللہ تعالیٰ کی یاد میں ہے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو فائدہ مند لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ۔